السلام علیکم، آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے کہ ایم ڈی کیٹ کے اندر آپ اچھے نمبر کیسے لے سکتے ہیں۔ اس کے اندر دو تین ہمارے پاس ٹپس ہیں جس سے آپ ایم ڈی کیٹ میں بوسٹ کر سکتے ہیں، اچھے نمبر لے سکتے ہیں۔ اس میں اچھے نمبر لینے کے لیے سب سے پہلے جو بندہ اچھے نمبر لیتا ہے اگر اس کو ہم دیکھیں تو ہمارے پاس وہ ریکال کر رہا ہوتا ہے، ریپیٹ کر رہا ہوتا ہے، چیزوں کو بار بار ریپیٹ کر رہا ہوتا ہے۔ جو ہمارے پاس 95+ پرسنٹیج اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو جو آپ نے چیز پڑھی ہے اس کو زیادہ سے زیادہ ریپیٹ کریں۔ اب فرض کر لیتے ہیں کہ آپ نے ایک چیپٹر پڑھا ہے اور ایک چیپٹر کو آپ نے پڑھنے کے بعد اس کو تو اس کے آپ نے ایم سی کیوز کیے ہیں، اور اس کے بعد نیکسٹ آپ نے اگلے دن اس کو ایک مرتبہ آپ نے ریپیٹ کر لینا ہے، اسی طرح سے آگے آپ پڑھتے جائیں۔ لیکن جو پہلا جو آپ نے چیپٹر کے ایم سی کیوز کیے ہیں اس کے ایم سی کیوز کو آپ نے ایک ہفتے کے بعد دوبارہ ایک دفعہ ریوائز کر لینا ہے، اسی طرح سے دو ہفتوں کے بعد ریوائز کر لینا ہے۔ میکسیمم جتنا زیادہ آپ ریپیٹ کریں گے اتنا زیادہ آپ کے اچھے نمبر حاصل کرنے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ اگر آپ کسی بھی جیسے ٹیسٹ، روٹین ٹیسٹ چل رہے ہوتے ہیں ان میں اگر آپ دیکھیں، آپ اگر غور کریں کہ جو چیز آپ اچھے طریقے سے لکھ رہے ہوتے ہیں وہ وہی لکھ پا رہے ہوتے ہیں جن کو آپ نے زیادہ سے زیادہ ریپیٹ کیا ہو۔ اگر آپ دیکھیں کہ جو ایک دن پہلے یا دو دن پہلے جو چیز آپ نے پڑھی ہوگی اس کو آپ کو لکھنا ذرا مشکل ہوگا بنسبت اس کے جو آپ نے بار بار چیزیں پڑھی ہوں گی اس کو آپ آسانی سے اٹیمپٹ کر سکیں گے۔ تو دوسرا نمبر ہے، دوسری جو ٹرک ہے، پہلی ٹرک ہے ریپیٹیشن، دوسری جو ٹرک ہے کہ ایک مائنڈ ہے، انسانی دماغ ہے، انسانی مائنڈ کو آپ نے ایک اچھا ماحول دینا ہے۔ ٹیک ریگولر ایکسرسائز، اچھی روزانہ صبح صبح تو آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے تاکہ تو اچھا ماحول مل سکے۔ دوسرا تیسرا نمبر ہمارے پاس آ جاتا ہے کہ آپ نے ریگولر نماز ادا کرنی ہے، تو اچھا انوائرمنٹ مہیا کریں گے دماغ کو اور اسی طرح سے آپ کو وہ اچھے اچھے رزلٹ دے گا۔ تو یہ تین ٹرکس تھیں، اس کی مدد سے آپ زیادہ سے زیادہ اچھے سے اچھے نمبر گین کر سکتے ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔